بشر سے ہو کس طرح عظمت عباس بیاں بشر سے ہو کس طرح عظمت عباس امام وقت سے پوچھو امام وقت سے پوچھو فضیلت عباس بیاں بشر سے ہو کس طرح عظمت عباس بیاں بشر سے ہو کس طرح عظمت عباس وہ جس کے گھر میں ہوئی ہے وہ جس کے گھر میں ہوئی ہے ولادت عباس وہی بتائیں گے کیوں تھی وہی بتائیں گے کیوں تھی ضرورت عباس بشر سے ہو کس طرح عظمت عباس بیاں بشر سے ہو کس طرح عظمت عباس علی کے دل کی تمنا تھے حضرت عباس علی کے دل کی تمنا تھے حضرت عباس اب اس سے بڑھ کے بھلا کیا اب اس سے بڑھ کے بھلا کیا ہو عظمت عباس بیاں بشر سے ہو کس طرح عظمت عباس بیاں بشر سے ہو کس طرح عظمت عباس خدا کی ذات کا آئینہ ہے صفات علی خدا کی ذات کا آئینہ ہے صفات علی علی کی شان کا مظہر علی کی شان کا مظہر ہے سیرت عباس بیاں بشر سے ہو کس طرح عظمت عباس بیاں بشر سے ہو کس طرح عظمت عباس حسین اس سے ہو راضی یہ ہو نہیں سکتا حسین اس سے ہو راضی یہ ہو نہیں سکتا وہ جس کے دل میں نہیں ہے وہ جس کے دل میں نہیں ہے محبت عباس بیاں بشر سے ہو کس طرح عظمت عباس بیاں بشر
سے ہو کس طرح عظمت عباس بغیر معرفت دین حق خدا کی قسم بغیر معرفت دین حق خدا کی قسم سمجھ سکے گا نہ کوئی سمجھ سکے گا نہ کوئی حقیقت عباس حیا بشر سے ہو کس طرح عظمت عباس حیا بشر سے ہو کس طرح عظمت عباس نہ دن کا چین تھا حاصل نہ رات کو آرام نہ دن کا چین تھا حاصل نہ رات کو آرام علی سے کم نہ تھی دشمن علی سے کم نہ تھی دشمن پہوت عباس حیا بشر سے ہو کس طرح عظمت عباس حیا بشر سے ہو کس طرح عظمت عباس حسین ذاکر رسوا کیے گزارش ہے حسین ذاکر رسوا کیے گزارش ہے نصیب کیجئے پھر سے نصیب کیجئے پھر سے زیارت عباس حیا بشر سے ہو کس طرح عظمت عباس حیا بشر سے ہو کس طرح عظمت عباس سخی باب الحوائج مولا حضرت عباس سخی باب الحوائج مولا حضرت عباس